تحذیر الناس کو ماننے والا کس منہ سے ایسی بات کرتا ہے جس نے لکھا ہے کہ اگر اور نبی کو دعویٰ کرے تو حضور کی ختم نبوت کو فرق نہیں پڑتا میں نے کہا سن میں لفظ ہر تقریر میں کہتا ہوں آج بھی کہوں گا میں کہتا ہوں ختم نبوت کے عقیدے کی غلامی ناپاکوں اور پلیتوں کو دی دی جاتی ختم نبوت کی تحریک عقیدے کی غلامی پاکوں کو دی جاتی ہے حضرت صدیق اکبر سے لے کر حضرت خالد بن ولید تک حضرت خالد بن ولید سے لے کر پیر سید جماعت علی شاہ تک پیر سید جماعت علی شاہ صاحب سے لے کر اعلی حضرت تاجدار گولا حضرت سید نام پیر میر علی شاہ تک تاجدار گولا سے لے کر امیر المجاہدین حضرت مولانا خادم حسین رضوی تک ختم نبوت کی تحریک کے عقیدے کی غلامی اگر حصے میں آئی ہے تو اہل سنت و جماعت کے حصے میں آئی سبحان علامہ حق قربان بنا اد شاہد اللہ وحدانیت الحق ربوبیت ہی شاہد اللہ وحدانیت الحق ربوبیت ہی واقعے کہ خدا اپنی شان ربوبیت کو ظاہر کی تس کا پہلا کون ہا وہ پہلا کون ہا جڑا خدا کو رب کی حیثیت نہ نٹھے شاہدا بوحدانیت الحق و ربوبیتہ او آدھے خدا دی عزت دی قسم جو نے خدا ربوبیت کو ظاہر کیتس اینو مصطفیٰ دے نور کو تخلیق کیتس ولعلہ دی شان ربوبیت کو سب تو پہلے دیکھن والا مگر میری پسندیدہ تفسیر امام بقلی شرازی تفسیر عرائض البیان یہ حضرت آپ توجہ کریں سو بہت گال مکئی بیٹھے سبحان اللہ اکسینا گود سبحان اللہ آخر تک عبد اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ولا عبد اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آخری 15 منٹ عشق کی سنے سن مگر ایک گالی ضرور سن سبحان اللہ وہ لکھی بیٹھے محبوبا ولا شاہد کا معنی جڑا عارف بیان کیتا میں نہ ہوئے عارف عالم سبحان اللہ
عاشق سبحان الله عابد کیا بات سبحان الله چار لوگ یعنی چار طبقات عابد عاشق عارف کیا بات یہ عالم یہ چار طبقے دے لوگ لوگے تو پہلے عین سبحان الله کیا بات عین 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 الفرق عالم اپنی نگاہ نال دیکھ دے عاشق اپنی نگاہ نال دیکھ دے عارف اپنی نگاہ نال دیکھ دے ولا جی ملے عارف ہے نہیں ماں میں پکنی شراسی وہ بال مکاری تھی آدھے محبوبا انا ارسلنا کا شاہد انتا کیا مانا ہے انت شاہدنا و شہدنا کا و شہدتا علینا محبوبا گال مکاری ماں گال مکاری ماں گال مکاری ماں محبوب شاہد کیا بات کیا اتنی جاتا ہر کوئی کہتا تم میں گنے کھڑ والا ہمیں میں تے گنے اللہ اکبر تم میرا مشاہدہ کرے نہ پیا ہمیں محبوبا میں تے گنے کھڑ پیا ہم تم مجھے دیکھ لے میں تجھے دیکھ لوں جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے وہ دیکھنے کا مزہ آج کی رات ہے خدا کو نیتھو سے محمد دیولے کو نیتھو سے محمد دیولے یہ اشارہ کر کے خواجہ محمد یار فرید اللہ عبد الکریم جیلی آپ کو بہت بہت بڑا عارف بلا وہ آدھے جی ملے سرکار نام آدھے پہنچے نا اللہ دی صفات رحمت رحیم کریم جواب حضوری میں گزر دے جی ملے رحمان دے سامنے گزرے صفت دے اور رحمانیت دا رنگ حضور دے غالب والا رحیمیت دا رنگ غالب آگے جوادیت دا رنگ غالب آگے کریمیت دا رنگ غالب آگے او آدیزا مرزال کریم کانا کریم اول جواد کانا جوادا اول رحیم کانا رحیم اے صدقت اللہ رحیمیت دا رنگ چڑھ گئے نے ولا کریمیت دا رنگ چڑھ گئے نے ولا جوادیت دا رنگ چڑھ گئے نے ولا صفات دا خدا دی رنگ دا چڑھ گا گے ولا عاشق دیکھ نا گے ولا آکھ نا گے اس نوں ازل دا تھیا اظہار آ تو اے سبحان اللہ سبحان اللہ تکمین دے پردے پاپا فرید آتا بچا لکمین دے پردے بابا ہمیں تیرو جانن والے لکمین دے پردے بابا ہمیں تیرو جانن والے بسی بزمون دی آخری گا والی عشق دی گا والی تین کرو رخصت بسی ملے حضور لا مکان دے پہنچن ہوں کنو پہلے سدرت المنتہا تے اے جبریل امین او جرا زمین تو حضور دے نال ہا بولا او رک کے حضور فرمایا کی تجو کی مفہوم پیش کرنا پیس اکی تجو کی قبلہ ایک وال دے برابر جو جلتے خاکس ترتی وے سب یہ ایک وال دے برابر گم تا جلتے خاکس ترتی وے سب او نور ہے نور ہے بچوں خاص نور ہے سردار او کو علی حضور دا استاد ہے اندر زکر او علی معذر اللہ حضور دا استاد ہے وہ تبلیغ جماعت والے جرے جبریل کو حضور دا استاد منن کھراون دسے اے تبلیغی جماعت والے انہیں دے عقائد تے انہیں کو کچھ کنی ملا ہم نماز پڑھاتے ہیں نماز سکھاتے ہیں ہمارا تعلق عقیدے کے ساتھ نہیں ہے میں کہا اگر تمہارا تعلق عقیدے کے ساتھ نہیں ہے پھر تمہاری جماعت میں داخل ہونے والا ہر بندہ
پھر جمعہ تمہاری جماعت کا بندہ کیوں بن جاتا ہے؟ پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ سامنے تبلیغی جماعت پیچھے عقیدہ اپنا مسلک اپنا مسلک اکھے وہ کیسے اکھے ہونڈس جرا اکھے معاذ اللہ ہم جملے نہ کرنا نام میں مجبور کر دیتے ہیں وہ اگنے کے مخاب دچھو حضور فلا جائے تھانے پہ ہم تو میں بچا گیا اللہ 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 جرا یہ ہو جا عقیدہ رکھن والا تبلیغی جماعت کا بندہ ہوئے بلا حکومت اسادے سنی بھولے بلا خدمت کرے سے اوے لا من لا غیرت اللہ خدا دی عزت دا ایمان نے من لا غیرت اللہ جن دے اندر رسول اللہ دی غیرت کہہ دی اوندا ایمان ہی کہہ دی میرا جملہ سنا کر میں ناراض نہیں تھلو نہ تیرا میرا کچھ نہ بگڑسی رب کعبہ کی قسم اگر سنی اخریدی مصطفیٰ دے پتہ کی دا حضور دے گستاخی دار ہاتھ بھی لے دی بیمان تھی تمر سے حضور دی بارگاہ دے اندر گستاخی کرے معاذ اللہ بے ادبی کرے مذبذبی بین ذالک نہ بن جب حضور نے فیصلہ کر لیا تیری جماعت کے متعلق حضور نے فرمایا میری امت دے اکثر لوگ گمراہیت تے جمع نہیں تھی سنتے او کیڑی جماعت ہے کیا بات ہے وہ کیڑی جماعت ہے شافی کون ہے مالکی کون ہے حنبلی کون ہے حنفی کون ہے پوری دنیا وہ ساری کائنات مسلمان میں جو اکثریت جماعت اہل سنت اللہ اکبر سبحان اللہ میں لفظ نہ کہوں کہ عاشق کو لفظ نہیں سبحان اللہ جتنا میں کو تھی سکتا انشاءاللہ العزیز ہی تقریر کروں بعد ہونے کو پرہیز کا ہونے دی قربت اختیار نہ کر اے نہ سمجھ کے او ظاہری طور تے نمازاں پڑھ دے امام مسلم جی صحیح مسلم چا میں تے حیران تھا منہاج السنہ اج علامہ ابن تیمیہ ہی حدیث کو منتقی حدیث کو نقل کی دی بیٹھے حضور فرمیندے ہیں صحابہ او جیویں نے نمازاں پڑھ سن تو اپنی نمازیں کو صحابہ کو حضور فرمیندے ہیں مسعود مختار کو کہنا حضرت کو کہنا اللہ کو کہنا صحابہ تو سونے دی نماز کو دیکھتے اپنی نمازیں کو حقیر سمجھتے مگر حضور کیا فرمائے فرمائے کہ میں شکاری دے پیٹ وچوں تیر گزر وے دے تیر دی نوک تے خون دا نشان ہی باقی نہیں رہندا اللہ سے ایمان دا نشان ہی اونے دے سینے باقی سبحان اللہ لکھ نماز پڑھن دے لکھ تبلیغ کرن دے جب تک صحیح اور عقیدہ نہ بسن بخاری شریف کی پہلی حدیث کیوں آئی شریف سبحان اللہ کیا مقصد ہے امام بخاری دا خود سنا پہ آئین نہ ملا مال بالنیات وہ عمل دے دار و مدار عقیدے تے ہوتے ہیں اگر عمل ہو میں تے عقیدہ بند ہو بھی عمل درجہ قبولیت اچھ گئے نہیں عمل اچھ کی تھائیت کمی ہے مگر عقیدہ صحیح ہے وہ کمی پوری نہیں حدیث پاک ہے میرا کریم آقا جل وکر وہ دور کرو رسول اللہ کو نچس سے اگر سب خون دے کے ایسے سے رنس دکھا آتا سہی مسلمانی نے نبی دا چہرہ دوست کو آکے سکو وہ آگے سامنے کھڑے جب نے حضور کو نچس تلوار ہے تلوار ڈھے گئے سے اونٹنی تے سوار دے بھجتا گئے حضور دے قریب ہے ادھے اشہد اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ اے چہرہ دا خدا دے نبی دا چہرہ تھی سکدے بس ایں میں آکھس تے تیری میں سینے پہ بس تھے پار تھی گئے
اس وقت شہادت جامع شہادت نوش کیتس نہ نماز پڑھن دا موقع ملس نہ روزے رکھن دا موقع ملس نہ حج کرن دا موقع ملس نہ طواف دا موقع ملس او ایک کمائی دا موقع نہیں ملیا مولانا میں تو دسا قیامت والے دی ہن نامہ ملت کیا لکھا اس ایک کمر نے حالت ایمان دے اندر دیدار مصطفی کتنی محمد پکن دے گزر گئے عدنال احمد ملے دے گزر گئے حضور دے سچے عاشق میرے کریم آقا دے سچے عاشق جیرا رسول اللہ دے چہرے انور دے دیدار دے طالب ونے ونے اس شاق طالب چھن بس یہ پنج منٹ دے تھوڑے گال کرتے گال مکامل چاہتا انہیں وچو آل حضرت عظیم البرکت اشا امام احمد رضا خان بریلوی مجدد دین و ملتی حضرت میں ریسرچ کی دم تحقیق کی دم آل حضرت 105 علوم دہاوی 105 علوم دہاوی اللہ اکبر انہیں دا پہلا نہیں کی میں گزرے آمد سنا جی میرے پہلے نہیں مدد سے گن کہ آپ نے نارا سے لوگیں کو جمع کی دے علماء والے والے جمع ہن تے استاد کو سنے نوزو بال کو پڑھاؤ الف با تا سا پہلی نہ تختی ہوندی ہے آپ پڑھتے گئے والا جی میں لام الف تے گئے نہیں آپ روک گئے پہلا نہیں پہلا سبق لام الف تے لام الف تے گئے نہیں روک گئے آہ فرمائے دارا سین فرمائے آل حضرت کو بابو پڑھو نا لام الف آپ لام الف پڑھے جی میں نے پہلی تختی مکمل تھی گئے فرمائے دن والد ذہنت ایک گال سوال آ گیا کہ الف باتا سا یہ دسائے مفرد دے لام الف مرکب ہے یہ لام الف مرکب کیوں ہے فرمائے بابو انہیں مرکب ہو مردی وجہ ہے کہ الف بغیر حرکت دے ہے الف بغیر کئی لفظ دے ملاون تے ایندا تلفظ نہیں تھی سکدا ہی واسطے الف کو نام اللہ پہلی تختی ہے اللہ اکبر مدینہ المنورہ کے اعلی حضرت عظیم البرکت اشا امام احمد رضا خان بریلوی خدا دی عزت دی قسم حضور دی جالی پاک دے سامنے کھڑا تھے اکھیں چوں نیند دے سمندر آ گئے حد مت یادے بکارے خش حیرانم اغسنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغسنی یا رسول اللہ شاب کس نوازی کن طبیبا چارہ سازی کن مریض درد اشیانم اغسنی یا رسول اللہ ایس طبیب کمامن سہ پڑیاں جھول پلامن من دل دا بھید نبامن وہ فرق نہیں میرے بخار ہنے ڈاکٹر روک دیتا وہ فیض آباد دے آخری دھرنے تو نام قبلہ خدا دی قسم ہوں والے وہ عاشق رسول میں سے چھا میں تو سمجھتا پیر فرید انہیں کو دیکھتے لکھی بیٹھا کئی شخص طبیب کا مومن سے بڑیاں جول پلا من میرے دل دا بھید نہ پا من وہ میں فرق نہیں ہے دل دا کیا حال سنا ماں دل دا کوئی محرم رامز نہ ملتا دھور مٹی شرفائیم سر لنگ نموز وجائیم کوئی پچھن نہ چھنے آئیم حد الٹا آدم کھلتا دل پرم نہ کر تو تانگے جتھا پینڈے سخت اڑانگے نہ رہا فرید نہ لانگے اے بند بہو مشکل دا کیا حال سنا ماں دل دا کوئی محرم رامز نہ ملتا والا دیدار نصیب نہیں تھا اعلی حضرت کو والا اعلی حضرت والا مدینہ دے گل وچ کے سبحان اللہ مدینہ تے ہت رکھ تے گل کرنا اے مدینہ دے گل وچ گئے والا روم نہیں ہے والا میں دی مت او سوے لال زا پھرتے تیرے دن نئے بہار پھرتے تیری کیا پوچھے کوئی بات رضا تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں احمد رضا تو حضور کے دیدار کا سوال کر بیٹا ہے تجھ جیسے کروڑوں بندے یہاں پھرتے ہیں مالک کی مرضی دیدار کرائے نہ کرائے اس کی مرضی
شبد را مهما کنم تانجان دل قربا کنم جائے تو لردشما کنم ہم آکنم ہمی کنم کسیرا نوا شکی خبر یہاں تو جامی رو رو کر کہنے لگا تنم فرسون دا جا پارا زہجرا یا رسول اللہ دلم پر درد آوارا زیسیا یا رسول اللہ تو صفے من گزر آری منے مسکین زناداری تو صفے من گزر آری میرے آقا ہر مزدور مزدوری تا طلب کریں دے آئی دی مزدوری ہے آپ دی بار گہج مندے بیٹھو تو صفے من گزر آری منے مسکین زناداری تو صفے من گزر آری منے مسکین زناداری یار سپاہی را آب شمان دے کو یا سپاہی را آوس مانگنے کون ایک لکھنے نہیں دو لکھنے سے میرا پیر فرید رو در اٹھے لوگے پوچھا حضور درد تکلیف ہے فرمین دن کوئی نہ کوئی تکلیف کہنی پل کیا ہے فرمین دن دھولن دنی سکھ دے رکھے پانگا گھڑیا چاہی بہو کھپ کھپ کرن ماہی بہو تب تب اٹھن ماہی بہو ماہی پنل دل ری لٹی دل لٹ کے گیا لاہی پتھی گزری فرید آخر عمر آہی نہ دل بردی خبر گزری فرید آخر عمر آئی نہ دل بردی خبر فرماتے ہیں جہاں جہاں جاتے ہیں ہر وقت ایک ہی مجلس میں ایک ہی سوال ہوتا ہے آج میں بھی سوال کرتا ہوں آخری بات ہے تم بھی یہی سوال کر لو تیرا وقت ملنگا خوشی ڈھول اسا دے ویڑے میرے آقا محفل سجی ہوئی ہے عاشق آئے بیٹھے ہیں پھول کھلے ہوئے ہیں سجاوٹ ہر جگہ موجود ہے عاشق کا دل آپ کے لیے رو رہا ہے یہی کہہ رہا ہے تیرا وقت ملن دا ہوسی ڈھول اسا دے ویڑے اوسی رنج ہجر دے سخت ستائیوں اکھیاں رو میں دل کر لاوے دلڑی جھکتی تن تڑپاوے رات نہاں آرام نہ آوے ہاتھ کے بار اٹھائیوں مل سے بیان فرید کلاہی جو صبح من گزر آری منی مسکین جناداری فدائے نقش ناری بی فرید جو بیٹھے بی فرید جو بیٹھے ایک بندہ آگے قبلہ اے فلاں آپ نے چوری کی تیرنی فرما چور کو پکڑو اس چور پکڑے فرمائے میری چوری کی پتہ ہی ہے کہ میری ملکیت ہے سی پتہ ہی ہاں آپ کی ملکیت ہے ضرورت ہی حاجت ہے فرمائے نا دنس آدھے نا میرا محمد ہے آفر میں نے والدس آدھے نا میرا محمد ہے آفر میں نے والدس آدھے نا میرا محمد ہے پیر فرید اٹھن وہ کسی نے نا اللہ تنے وقت ولی کیا ملسم یار فرید کلا دودھ دکھاما کٹ کٹ آئی بس نسیم ماں جانج بے بندہ گزر کن زی احوال محمد را خبر کن زی محجوری برا مچا نیا نم تراہم یا نبی اللہ تراہم دمِ آخر نمائی جلوہِ دیدارِ جمیرہ جامی نے کہا جب میری موت کا وقت قریب ہو پتلی باد میں بند ہو پردے گھٹے چہرہِ مصطفیٰ نگاہوں کے سامنے ہو جائے اب کیا کسی سے کام تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد دل سے یہی دعا ہے تمہارے فرید کی وہ زندگی کی شام تجھے دیکھنے کے بعد اللہ کریم ہم سب کے حال پر لطف کرنا ہمارے